अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं एहतशाम उल हक। नाजरीन, वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर इजलास एक दिन बाद शुरू हो जाएगा और ज़ाहिर कौमी असम्बली अगले हफ्ते वज़ीर आज़म के मुस्तकबिल का फैसला करेगी। हुकूमत ने इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट में सदारती रेफरेंस भी दायर कर दिया है, जिसमें ज़ाहिर मुनहरिफ जो अरकान हैं उनको ताहयात नाहिल करने की इस्तदा भी कर दी गई है। हमने देखा कि हुकूमत के इस इक़दाम के बाद जो इत्तेहादी जमातें हैं, हुकूमत की इत्तेहादी जमातें हैं, उनकी अहमियत एक बार फिर बढ़ गई है। अब ओपोजिशन की ऐसा लग रहा है कि तमाम तर तवज्जो जो है वो इत्तेहादियों की हिमायत हासिल करने पर मरकूज़ है, जबकि जो हुकूमत की उम्मीदें हैं वो जो सदारती रेफरेंस दायर किया गया है अदालत में उस फैसले से जुड़ी हैं। क्या हो रहा है, क्या होने जा रहा है, बहुत सारे मामलात हैं जिन पर आज तफसील से हम बात करेंगे। और बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और साबिक अपोजिशन लीडर जनाब सैयद खुर्शीद शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। खुर्शीद शाह साहब, इस सारी सूरत हाल में हम देख रहे हैं कि हुकूमत जो है वो अदालत चली गई है। हुकूमत की तो अदालत जो ज़ाहिर उम्मीदें हैं वो अदालती फैसले से जुड़ी हैं। सर, खदशा है कि ताहयात नाहली के डर से अरकान जो हैं, मुनहरिफ अरकान हैं, वो वापस भी आ सकते हैं, इसलिए इत्तेहादियों पर फोकस ज़्यादा आ गया है। क्योंकि पहले हम देख रहे थे कि अपोजिशन की जानिब से ये भी कहा जा रहा था कि इत्तेहादी इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, अब खदशा है। पहले तो मैं आज 23 मार्च है जी जो में पाकिस्तान है जी, इस दिन हमने तजदीद अहद किया था कि हम एक आज़ाद खुद मुख्तियार जमहूरी रियासत कायम करेंगे जहाँ अक़लियत को भी तहफ़्फ़ुज़ होगा और बोलने की आज़ादी होगी, फैसले देने की आज़ादी होगी। और कायदे आज़म ने ये अवामी जिरगे में बात की थी, बिल्कुल। और उस पे उस वक्त के सियासतदान मुत्तफ़िक हुए थे, यकीनन मुत्तफ़िक हुए थे, बिल्कुल। किसी ने ऑब्जेक्शन नहीं किया था। तो वो खुश आइन दिन आज है। बिल्कुल। तो आज उससे क्यों न बात करें शुरू। जी शाह साहब, अभी बड़ा अच्छा आपने जिक्र किया। 23 मार्च 1940 की करारदाद लाहौर में मंजूर हुई, उसके बाद से ये सिलसिला चला। कायद-ए-आज़म अल्लामा इकबाल की मुश्तरका कोशिशों से पाकिस्तान हासिल कर लिया गया। बात तो कुछ और करनी थी, लेकिन आपने बड़ा अहम नुक्ता उठा दिया आज के दिन की अहमियत के हवाले से। ये जो अफरा तफरी है, ये हम सियासतदान हैं, हमारे अदारे हैं, हमारी जुडिशरी है, हमारा प्रेस है, इंडिपेंडेंट है। लोग कह रहे हैं कि छोटे छोटे मुल्क तरक्की करके कहाँ से कहाँ चले गए। ये कलेक्टिव एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हम सब लोगों की, इसको अदा करने हम सारे नाकाम रहे हैं। क्या कहेंगे? जी, देखें, जहाँ ऐसे मुल्क भी हैं आजकल बहुत पावरफुल, जो पाकिस्तान से इकोनॉमिक पॉलिसी भी ले गए, और जहाँ तक उन मुल्कों को जहाज़ भी नहीं होता था, जहाज़ भी उधार पे हम पे ले जाते थे। और पाकिस्तान वो मुल्क था जिसने बैरून मुल्क में जब सेशन आए थे, मिसाल जर्मनी में, तो पाकिस्तान ने 20 करोड़ उस वक्त की इमदाद दी थी। जर्मनी को इमदाद दी थी, 200 मिलियन डॉलर। 200 मिलियन डॉलर सही। और उस वक्त रुपये 2 रुपये का था और डॉलर 1 रुपये का था, मगर उस वक्त हमने इमदाद दी थी। माशाल्लाह आज भी हम उस पोजीशन पे आ सकते हैं। अच्छा। मैं बड़े दावे से कहता हूँ, मेरा 32 साल का सिर्फ पार्लियामेंट का तजुर्बा है। मैंने चारों तरफ मुड़ मुड़ के देखा है कि पाकिस्तान आज भी उसी पोजीशन पे आ सकता है जब हम सब, सिर्फ सियासतदान नहीं, अदलिया, सिविल सोसाइटी, मीडिया, सिविल सोसाइटी, मीडिया सर जोड़ के बैठ जाए। हम ये दावा नहीं कर सकते कि सिर्फ सियासतदान ये करते, सियासतदान का उसमें 50% शेयर होगा, बाकी अदारों का भी 50% शेयर। शाह साहब, बड़ा खूबसूरत आपने स्टार्ट किया। जो सोनिया ने आपसे सवाल पूछा वहीं से आपसे जवाब लिया जाए कि ये मामला अदालत में चला गया है। कितना आप समझते हैं कि जी अब ये PTI की हुकूमत के लिए फ़ैसला करना आसान है, या आप समझते हैं कि जी इत्तेहादी जो कहा जा रहा है, जिस तरीके से कार्ड्स अपने लगाए हुए छाती के साथ बता नहीं रहे, तो लग रहा है कि जी नंबर गेम में, और MQM के भी मामलात आपके पीपल्स पार्टी की तय हो गए, तो क्या आप देख रहे हैं कि हुकूमत की छुट्टी हो रही? देखें, बड़ा क्लियर है कि दुनिया में किसी जगह पे भी ना अली का नहीं है, आज़ाद
वोट का है। जमातें अपनी जगह पे ज़रूर होती है, वो जमात के साथ मुंसलिक होते हैं। तो जमात अच्छा करती है, डेमोक्रेसी तो यही है ना, तो उनके साथ खड़े हो जाते हैं। जो जमात अपने मैनिफेस्टो से हट जाए, एक बात मेरी आप जहन नशीन कर दें, जो मैं पहली मरतबा आपके प्रोग्राम में कहता हूँ, जी क्या मैनिफेस्टो किसको कहते हैं? उसी को कहते हैं ना, बिटवीन पब्लिक एंड पार्टी एक साइन होता है, MOU, कि मैं क्या आपने तय करना है? तय करना। ठीक है। और वही MOU जो मेंबर आते हैं उनके स्लोगन पे, कि मैं ये करूँगा, तो लोगों ने तय किया सही उसके तरफ, उसी एग्रीमेंट के तहत। अगर वो हट जाए अपने मैनिफेस्टो से, कमिटमेंट से, तो उसको भी नाहाल किया जाए। लेकिन सर 5 साल की कमिटमेंट है ना, तो सर आपको नहीं लगता कि फेयर चांस 5 साल का एटलीस्ट मिलना चाहिए ये साबित करने के लिए कि हम कामयाब हुए या नाकाम? पहले आप उनको घर भेज देंगे तो वो कहेंगे हमें तो मुद्दत पूरी नहीं करने दी। बिल्कुल। आप लोगों का तो हमेशा से सर शिकवा यही रहा है कि जमहूरी हुकूमतें हैं, उन्हें मुद्दत पूरी नहीं करने दी जाती। इसी हवाले से आपने मिसाक जमहूरियत भी साइन किया हुआ है। आपकी बात फेयर अपनी चांस जगह मिलना पे चाहिए। बिल्कुल ठीक है। अगर नॉर्मल हालात में ये बात आप कहती तो मैं आपको अप्रिशिएट भी करता और आपकी बात से मुत्तफिक भी होता। अच्छा, मगर 3.5 साल गुजर गए और आप भी यहाँ थे, एहतशाम भी यहाँ था, तो पार्लियामेंट के अंदर एक आवाज़ गूंजती थी कि हम तैयार हैं, हमारी टीम तैयार है, 100 दिन के अंदर हम ये सारे ठीक कर देंगे। फिर ये आवाज़ गूंजी कि हमें तो पता ही नहीं था। भाई आप अपोजिशन में थे, आने वाली गवर्नमेंट का तस्वीर कर रहे थे। PML इतना ख़राब कर गई थी कि हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो गया चीज़ों को ठीक कह रहे हैं पहले दिन हमें तकरीर क्या भी ये करने दी, पहले कोई ये गुस्सा- इनको पता नहीं था? पता होना चाहिए था। ठीक है। जो टीमें तैयार होती है, पता ये झूठ है, गलत बयानी से काम ले रहे हैं। पीपल्स पार्टी के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, पीपल्स पार्टी ने एग्रीकल्चर ग्रोथ 11% हम खराब की, ये 0। पीपल्स पार्टी ने 135% तनख्वाहें बढ़ाई, इन लोगों ने आज तक 3.5 साल में 15% भी नहीं बढ़ाई होंगी। पीपल्स पार्टी ने बेनज़ीर प्रोग्राम दिया, पहला सोशल प्रोग्राम दिया, और इन लोगों ने उसको चेंज करके ख़राब था तो एहसास प्रोग्राम का नाम दे दिया। सही वो तो नाम नवाज शरीफ ने चेंज कर दिया था बीवी का जी। नहीं, नेवर, नॉट उन्होंने एट ऑल। किया था, बाद में फिर जब बहुत क्रिटिसिज्म हुआ तो उन्होंने वापस रखा। नेवर, नॉट एट ऑल। नहीं, ये ख्याल आया था उनको, फिर नहीं हुआ। पीपल्स पार्टी ने 2008 से 2013 तक जो कमिटमेंट की और किन हालात में कमिटमेंट को पूरा किया। एग्रीकल्चर आपकी बैठी हुई थी, गंदम आप बाहर से मंगा रहे थे, सही, आपने गंदम एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया। चले ये तो नहीं, अच्छा, मैं बता रहा हूँ, आप सुन लेना। ठीक। तालिबान इस्लामाबाद से बाहर आ गए, सवात का वाक़या हुआ, खतरनाक वाक़या हुआ। सही, 2009 में सवाल आपने क्लियर करवाया, आपके दौर में हुआ। ठीक है। फिर 2010 में हिमालय से लेके समंदर तक तबाही आ गई, सही, उसको फेस किया। 2011 में सेम पोजीशन थी, 2012 इलेक्शन था। एक कमिटमेंट कोई दिखाए आप, सही, पीछे अटेंशन जो हमने पूरी नहीं की। अच्छा, एक सेकंड तो किस हालात में हमने कहा, यानी अच्छा दूसरी बात सबसे इम्पोर्टेंट, जी, सबसे पहले 25 अरब डॉलर पे इकॉनमी हमने ख़राब करके दे गए थे कि बेवकूफ़ समझते हैं पाकिस्तान के लोगों को। ये 25 अरब डॉलर पे हमने एक्सपोर्ट पहुंचाया, या गलत कह रहा हूँ? ठीक है, ठीक है। 980 बिलियन का रेवेन्यू था, उसको 2000 पे पहुंचाया। तो क्या हम ठीक है, गिरा के लेके गए? चले क्या शाह साहब, ये अचीवमेंट होगी आपकी। एक जो बहुत अचीवमेंट नहीं है, जो करके दिखाया, चलें जो वादे किया, ये वो है जो वो इल्ज़ाम लगाते हैं कि हमने नहीं ठीक कुछ है, किया। सही है। चलें शाह साहब, अगली बात जो सबसे ज़्यादा इस पर तनकीद आप पे यानी पीपल्स पार्टी और PMLN पे हो रही है, वो ये कह रहे हैं कि इन्होंने
یہ ڈیفیکشن کلاس فلور کراسنگ کی امینڈمنٹ خود کروائی تھی کہ کوئی شخص ایم این اے جو ہے اپنی لائلٹیز چینج نہ کر سکے. آج وہ کہہ رہے ہیں سب سے زیادہ جو تنقید آپ کو اس لیے ہو رہی ہے کہ آپ اس کو انکریج کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں انکریج؟ کہ لوگ جو ہے نا وہ بالکل صحیح جواب. آپ کو نیڈو کا دبا بھی دیا جا رہا ہے. بات یہ ہے کہ اس کے اندر کلیئر ہے, کانسٹیٹیوشن کے اندر کلیئر ہے کہ اگر کوئی ممبر اپنی پارٹی کے کہنے پہ ووٹ نہیں دے گا ڈالے گا تو اس کے بعد امیڈیٹلی اس کی پارٹی اس کو شوکاز, اس کی سی سی اس کو شوکاز دے گی. ٹھیک ہے, پھر آپ دیں گے الیکشن کمیشن کے نہیں اسپیکر کو, اسپیکر کے بعد. ٹھیک ہے, لکھ دیں گے کہ یہ ہمارے کہنے پہ نہیں آیا, آپ بلائیں. پھر آپ الیکشن کمیشن کو دیں گے جو 30 دن کے اندر فیصلہ کرے گا. ووٹ ڈالنے پہ, ووٹ سے پہلے کیسے آپ کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ بھی فرماتا ہے کہ گناہ کا تصور کرو. شاہ صاحب انکریج تو آپ کر رہے ہیں ان کو کہ چھوڑ کے آ جائیں. گناہ کا تصور کرو, گناہ کا تصور کرو, مگر گناہ نہیں کرو تو آپ کو گناہ نہیں ہے. ایک بات پہلی قوموں میں یہ ہوتا تھا کہ سوچیں بھی تو گناہ ہو جاتا تھا. ہم نے انکریج نہیں کیا. یہاں پہ اسمبلی میں آپ آتے ہوں گے, ان کے ممبر اٹھ کے ان کی مخالفت کر رہے تھے. صحیح. 2000 آپ گھیر گاڑ کے سندھ ہاؤس میں کیوں لے گئے شاہ صاحب؟ نہیں, وہ اس لیے کہ وجہ ہے اس کی, پہلے نہیں گئے تھے. ابھی تو آنیسٹ ہے نا, ابھی تو آنیسٹ اوپینین دیں گے. آپ کا کام ہے مجھ سے ٹف سوال کرنا, صحیح, اور میرا جواب ہے آرام کے ساتھ آپ کو جواب. ٹھیک. وہ کیوں گئے؟ ریزن انہیں خطرہ تھا. کس کا؟ کیونکہ حکومت جو ہے نا ان کو اٹھا کے لے جائے گی. اچھا, وہ کیوں ہوا؟ وہ کہہ تو یہی رہے. وہ کیوں ہوا؟ وہ واقعہ ہوا پارلیمنٹ لاجوز والا. گھسائے, 2 ممبروں کو اٹھا کے گھسیٹ کے لے گئے, پھر معافیا مانگی. صحیح. یہ تھا ریزن. ہوتا ہے نا, پہلے تو وہ اپنے کمروں میں تھے. ٹھیک ہے, پھر ان لوگوں نے کہا کہ ہم نے کھل کے اس کو کہا ہے تحریک انصاف کو کہ ہم آپ کو ووٹ نہیں دیں گے کیونکہ ہم آپ کا بوجھ لے کے مہنگائی کا. اب اصل وجہ کیا ہے, ریزن کیا ہے؟ مہنگائی ہے یا مال ہے؟ شاہ صاحب آج بتائیے گے نا. مہنگائی. لیکن سر 3.5 سال کے بعد ہی ان کو یاد کیوں آیا سر؟ اور یہ جو وہ 2 سال سے بول رہے تھے, لیکن 2 سال سے نور عالم بول رہا تھا, دوسرے بول رہے تھے کہ ہم اپنے حلقوں میں نہیں جا سکتے, کچھ کرو. باسط گیلانی اور بہت سارے لوگ جو بول رہے تھے, ایسی نہیں کہ نہیں بول رہے تھے. اب ان کو موقع ملا. ہاں صحیح. انہوں نے کہا کہ یہ بوجھ لے کے اگر ہم گئے, صحیح, 25 روپے چینی والا, 100 روپے, 150 روپے. مال نہیں چل رہا, مال نہیں چل وہ رہا. کہہ رہے 15 سے 20 کروڑ کی بولی لگی ہے. دیکھیں وہ دکھا دے نا, کہنا آسان ہے, دکھا دے. سر حکومت اچھا, دعویٰ یہ کر بات رہی ہے بتاؤ, کہ منڈی لگی ہے. منڈی آفر کہاں سے ہوئی, زرداری صاحب نے پیسے بوریاں کس نے کھولی ہیں نوٹوں کی. کیا نوٹ کو راستے میں پڑے ہیں کہ ہم نے بوریاں کھولی ہیں؟ لیکن شاہ صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ثبوت ہیں, جب منظر عام پر لائیں گے. اور اگر سر ویڈیوز منظر عام پر آ جاتی ہیں, وہ ثبوت دکھا دیتے ہیں, تو پھر کنڈیم کریں گے سر. ترک کا پتہ وہ کہتے ہیں عمران ہمارے کے پاس یہی ہے, جلسے میں دکھائیں گے. وہ کہتا ہے ترک کا پتہ میرے پاس ہے ہیلتھ کارڈ. یہ سب سے بڑا اسکینڈل ہے سر. لیکن اگر ویڈیوز منظر عام پر آ جاتی ہیں تو پھر اس ہارس ٹریڈنگ کو آپ نے ہمیشہ کنڈیم کیے. اگر ٹھوس ثبوت سامنے لے آتے تو پھر کیا کریں گے کنڈیم کر رہے ہیں. ہارس ٹریڈنگ جو لوگ راضی آئے, جن کی فلم دکھائے ان کو نہال کر دیں. اچھا, اگر ویڈیوز منظر عام پر آ جاتی ہیں تو سب کو آپ پیسے نہیں دیے کنڈیم گئے. کریں گے سر؟ نہیں, سب اپنی مرضی سے آئے ہیں. صحیح. ہاں, یہ لالچ ہو سکتی ہے کہ اگر ہم ابھی جائیں گے تو یہ بوجھ ہمارے کندھوں سے اتر جائے گا. صحیح. بھائی ہم نے اپنا فیصلہ کیا ضمیر کے مطابق, کیونکہ لوگوں کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے, آپ کے ساتھ بھی ظلم ہوا ہے. جو آپ کی تنخواہ 2 لاکھ تھی وہ آج 1 لاکھ ہے, کیونکہ ڈالر کے حساب سے بھی آدھی ہو گئے پیسے, آپ آئیں گے تو سر بڑھ جائیں گے تنخواہیں. ہاں, ہم نے یہ خوشخبری پہلے سے دے رہے ہیں ثابت کیا ہم نے. ہم نے تو 135% تنخواہیں بڑھائی, 100% وہ بڑھایا, ہم نے پینشن بڑھائی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. مختصر بریک لیتے ہیں ناظرین. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو خورشید شاہ صاحب سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. اب شاہ صاحب, جس طرح سے ہارس ٹریڈنگ کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, حکومت کے جو منحرف اراکین ہیں آج ان کے ٹکٹ پر لڑے
کامیاب ہوئے. کل کلا آپ کو پتہ ہے یہ موسٹلی وہی لوگ ہیں راجہ ریاض یا جو بھی منحرف اراکین ہیں جو کہ مختلف پارٹی سے تھے, پیپلز پارٹی, کبھی آپ کی پارٹی سے تھے, کاف لیگ سے تھے, پھر نون لیگ, آج پی ٹی آئی, پھر آج پی ٹی آئی کو چھوڑ رہے ہیں. کل کلا سر اگر آپ گورنمنٹ میں آ جاتے ہیں پھر یہی لوگ آپ کے خلاف 3 سال بعد کھڑے ہو جاتے ہیں تو پھر بھی سر آپ یہی کہیں گے کہ ضمیر کے مطابق جا رہے ہیں یا پھر آپ یہی کہیں گے کہ ٹھیک جا رہے ہیں, آئینی طور پر ان کو حق ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے, جیسے میں نے کہا شروع میں 23 مارچ کی اہمیت کا, اور پاکستان بڑی کامیابی تھی, 7 سال کے بعد بنا, کتنی بڑی کامیابی تھی کیونکہ اس پہ سب بیٹھے. یہاں بھی کیا آپ اس چیز سے ڈینائی کریں گے کہ ہم نے کہا کہ ہم آپ سے بات نہیں کریں گے, اپوزیشن آپ کے ساتھ بات نہیں کرے. اپوزیشن نے اپنے سینے پہ پتھر رکھ کے زہر کا گھونٹ پی کے ہاتھ بڑھایا, آؤ ہم اکنامک چارٹر آف ڈیموکریسی کرتے ہیں, چارٹر آف ڈیموکریسی کرتے ہیں, آئیں, کیونکہ پاکستان اس وقت تباہی کے راستے پہ جا رہا ہے. تو ہمارے ہاتھ کو جھڑک دیا. ہم نے پھر کہا آؤ کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے, تباہی ہو رہی ہے, اس پہ بیٹھیں, کیا ہو رہا ہے, ہاتھ کو جھڑک دیا. ہم نے کہا کہ لوگ مر رہے ہیں, ہم لا اینڈ آرڈر سچویشن کو سیو کرنے کے لیے چارٹر آف جو اکانومی نہیں ڈیموکریسی اس کو کیا کہتے ہیں, نیشنل ایشو ریکنسیلیشن ہے, ایشو کرتے ہیں, بیٹھ جاتے ہیں, ہاتھ کو جھٹک دیا. کون سی جگہ ہے اتفاق رائے, قومی اتفاق رائے پہ جو دہشت گردی ہو رہی تھی, نیشنل جس کو ڈیزاسٹر یا یہ جو ہو رہے تھے اس کے, تو اس نے ہاتھ کو جھٹک دیا. اپوزیشن ان کے وزراء سے ساتھ بیٹھ گئی, ہماری لیڈرشپ بلاول, مولانا اور شہباز, ان کی سیکنڈ رو سے بھی بیٹھ گئی. چلے شاہ صاحب چلو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ ڈے 1 سے کہتے ہیں کہ جی میں نے ہاتھ نہیں ملانا اپوزیشن سے, ان کو لگتا ہے کہ این آر او نہیں کہ ان کا پولیٹیکل کیپٹل بلیڈ کرے گا. سیاستدان قائد اعظم محمد علی جناح نے نہرو سے بھی ہاتھ ملایا تھا, اندرا گاندھی سے بھی ہاتھ ملایا تھا, لارڈ ماؤنٹ بیٹن سے بھی ہاتھ ملایا تھا کہ راستہ نکالنا تھا. کیا آپ اس کو سیاستدان کہیں گے جس میں لچک, سیاستدان میں تو لچک ہوتی ہے, 2 قدم آگے بڑھتا ہے. کیا پاکستان آپ نے بندوق سے لیا؟ چلیں وہ ڈائلاگ سے لیا کرنے چاہیے تھے. ہم نے ہر وقت کوشش کی, آخر میں میڈیا کی مہربانی ہوئی ہم پہ. میڈیا نے یہ پروپیگنڈا شروع کیا کہ جناب یہ تو خوش نصیب ہے عمران خان. عوام نے ہم پہ ووٹ ڈالنا شروع کیا کہ آپ ہم پہ ظلم کروا رہے ہیں. یہ جو چیزیں ہیں, جو 1 روپے کی چیز ہے وہ 100 روپے پہنچ گئی ہے. ٹھیک ہے, کرپشن ریکارڈ ہو گئی. ٹھیک ہے, 116 نمبر پہ تھے, 140 نمبر پہ آ گئے. چلیں شاہ صاحب یہ باتیں ساری ٹھیک ہیں, لیکن ایک بتائیں آج کی 2 بڑی ڈیولپمنٹس ہیں. ایک تو ہے کہ آرمی چیف نے اخبار نویسوں سے ملاقات کی اور بڑا واضح طور پہ کہا ہے کہ جی آرمی اسٹیبلشمنٹ کسی طور بھی اس سارے معاملے میں مداخلت نہیں کرے گی. یہ آپ کے لیے کتنا سیٹسفائنگ ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی صحیح معنوں میں اسٹیبلشمنٹ فوج نیوٹرل ہے اور آپ کو پورا موقع مل رہا ہے کہ جو آپ کرنا چاہتے ہیں کریں؟ یہ کیسی ہے ان کی جناب یہ تو ایشورنس؟ اچھی بات آج نہیں ہے, اس نے پہلے ہی اسٹیبلشمنٹ نے یقین دلایا. ہمارا کوئی کال نہیں جائے گا, ہم بالکل نیوٹرل ہے. تو اس کو کیا کہا گیا, ہماری مدد کرو ورنہ آپ جانور ہو. ہمارا وہی ٹیلی فون کال چلے, جب ان کے پاس جائیں تو میٹھا, ہمارے پاس آئے تو کڑوا. اگر وہ نیوٹرل بنے تو کڑوے, اگر ان کی سائیڈ لے تو میٹھے. تو یہ تو لوگوں نے بڑا اچھی طریقے سے وضاحت کی ہے. آپ کے لیے آسان ہو گیا ہے عمران خان سے جان چھڑانا, لگتا ہے آپ کو؟ انشاءاللہ. یا اس کے پاس کوئی اسپیشل کارڈز ہیں جو ان کے پاس ہیلتھ کارڈ ہے جو اسکینڈل کی نشانی ہے, جو اسپتالوں میں 50-50 پہ چل رہا ہے. بیڈ دکھاتے, چڑھاتے, آپریشن دکھاتے, 4 لاکھ روپے تم لوگ. وہ تو بے نظیر انکم سپورٹ میں بھی ہوا تھا. نہیں, بے نظیر انکم سپورٹ میں ہوا تھا تو کنٹرول مار کی تھی. نہیں, ہم نے نہیں کی تھی, سوری. مطلب ہے کہ آپ نے گریڈ 22 تک کے لوگوں کو پیسے اس میں سے ملا کرتے تھے.
ग्रेड 16 से 22 तक के लोगों के नाम आए थे। हमारा कसूर था, हमने डाला होगा, इसलिए कि ये गवर्नमेंट जो आपकी थी ना। एस्टेब्लिशमेंट में जो लोग थे, जो ऑफिसर थे, उन लोगों ने ये काम किया ना, तो उनके ऊपर एक्शन भी हुआ। वो हमारे ज़माने में नहीं हुआ है। सही। आपने हमने जो पावर्टी एलिवेशन प्रोग्राम था, पावर्टी सेंसस करवाया, तो उसमें हमने नहीं करवाया, इंटरनेशनली एजेंसी से करवाया कि जो सही मायने में गरीब है। ये तो अभी हुआ है, अभी डाले गए, हमारे ज़माने में नहीं थे। ठीक है। अच्छा शाह साहब, अभी तो पूरी जो अपोजिशन है उसका यही एक नैरेटिव है कि सारे मामले पर जो एस्टैब्लिशमेंट है वो न्यूट्रल है। बिलफर्ज अगर तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो जाती है तो फिर भी स्टांस यही रहेगा कि एस्टैब्लिशमेंट न्यूट्रल ही थी? देखें, बिल्कुल एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल होगी, वो देखने नाकाम में हो जाती आएगी। है फिर भी और न्यूट्रल। कोई आजकल दुनिया में कोई चीज़ छुपती नहीं। अच्छा। एक पहले 2 वो टेलीफोन आ शेख गए, रशीद ने पहले से वार्न कर दिया कि ये नाकाम होगी तो ये कहेंगे जी अंपायर की उंगली उठ गई है। उठ गई है। वो आपने देखा कि 2 टेलीफोन आ गए, तो 2 मिनट में पता पड़ गया। इत्तेहादियों ने वैसे अभी तक कोई फैसला नहीं किया सर। ये कहा जा रहा है कि शायद किसी फ़ोन कॉल का इंतज़ार है। आपकी भी बड़ी कल आप भी MQM के वफ्त से मिले हैं, फिर बड़े राबिते भी हो रहे हैं, काफ लीग से भी राबिते हो रहे हैं। क्या वजह सर? अभी तक गवर्नमेंट के हवाले से भी उन्होंने खुलकर बात नहीं की और आपके हवाले से भी नहीं की। तकरीबन 2 पार्टियों का तो तकरीबन हमारा हो गया है, वो 24 या 25। MQM और काफ लीग 2 पार्टियों का तो हो गया। अच्छा। बाकी MQM का है, उनसे बातचीत चल रही है। MQM से बातचीत। और सर खबरें ये हैं कि MQM और पीपल्स पार्टी के दरमियान बल्दियाती कानून पर अभी भी डेडलॉक बरकरार है। तो मुतालबात वो क्लियर हो जाएगा। क्लियर हो गया है? अभी तक डेडलॉक है? अभी तक डेडलॉक है, बिल्कुल। माजरत के साथ शाह साहब, लोग कहते हैं सियासत मफादात का खेल है। अभी आप देख लें, पिछले 10 साल से 12 साल से सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। MQM के साथ मुसलसल लड़ाई है। थोड़ा अर्सा पहले तक एक दूसरे के खिलाफ संगीन इल्ज़ामात लगाए गए। लोग कहते हैं कि जी अब दोनों को सहूलत है, आउट ऑफ द वे जाके जरदारी साहब ने पता नहीं उनको क्या ऑफर किया। 40% अर्बन एरियाज में कहते हैं जॉब आपको दिया जाएंगे। और ये चीज़ ऑलरेडी है। 40-60 है, रूरल और अर्बन है। देखो एश्योरेंस मांग रहे हैं इन राइटिंग आपसे। एश्योरेंस है, वो ऑटोमेटिक कानून की एश्योरेंस है कि इससे डेविएट नहीं करेंगे। ये है ऑलरेडी। ठीक है। मगर बात यह है कि हम लोग लड़ते भी हैं, बनते भी हैं, ये अच्छी बात है। ठीक है। आखिरी दुश्मनी नहीं होती सियासत में, मैं तो इस पर बिलीव। ठीक है। अच्छा शाह साहब, वक्त अच्छा सुने, मैं आपको बताऊं, जी प्लीज। इमरान खान परवेज़ इलाही को क्या कहता था? डाकू। इमरान खान शेख रशीद को क्या कहता था? चपड़ासी भी नहीं रखूंगा इसको। फिर ठीक है, सियासत में फिर हमने तो कभी उन्होंने कहा है कि फलाने को हम ये भी नहीं रखेंगे। सही, ठीक हो लेकिन गया। आपने भी तो शाह साहब कातिल लीग कहा था ना PMLQ वालों को। तो मैं कब इस पर एतराज़ कर रहा हूँ? मैं तो एतराज़ नहीं कर रहा हूँ, मैं तो कहता हूँ लचक होती है हालात के मुताबिक। कुछ भी हर पे आखिर नहीं होता। जब पाकिस्तान का मसला होगा तो क्या हम सब साथ मुत्तहिद हो जाएंगे। ठीक है। अच्छा शाह साहब, कहा जा रहा है कि अदम एतमाद की कामयाबी के बाद ही असल इम्तहान आपका शुरू होगा। तो सर कुछ डिसाइड हुआ है कि अदम एतमाद की कामयाबी के बाद क्या होगा? असम्बलियाँ मुद्दत पूरी करेंगी, नहीं करेंगी? इस हवाले से भी खबरें ये हैं कि कुछ कंफ्यूजन बरकरार है। तो क्या डिसाइड हुआ? आपको स्पीकर बनाया जा रहा है, सुना। अच्छा। मेरा तो ये है कि सिंपल सी बात होगी, इमरान खान का ये गन से भरी हुई टोकरी, हाँ, उसके बाद क्या होगा सर? हम उठा के ठीक है 23 तक नहीं जाएंगे। अच्छा। हम रिफॉर्म्स करेंगे। ओके। जो उन लोगों ने अपने मीडिया पे जो इलेक्शन के या दूसरे किस्म के रिफॉर्म्स जो उन लोगों ने किए, हाँ। जो गलत है हम समझते हैं, अच्छा। जिससे एतमाद में नहीं लिया है अपोजिशन को। अपोजिशन चीख चीख के थक गई कि भाई मिल के बैठ के करते। हाँ। उनको रिफॉर्म्स करेंगे। अच्छा, असम्बली मुद्दत पूरी करेंगे और 4 महीने के बाद केयरटेकर गवर्नमेंट आएगी। ओके। 4 महीने के बाद। ठीक है। सही सही। और फिर वो अच्छा शाह साहब, नाकामी की सूरत में अगर अदम एतमाद नाकाम होती है तो वो कहते हैं कि इमरान वुड इमर्ज वेरी स्ट्रॉन्ग। वो वैसे भी ओपनली भी कह रहा है कि नहीं छोड़ूंगा। तो आपको लगता है कि फिर ये एहतसाब? अच्छा, क्या वो नहीं छोड़ेगा? वो नहीं छोड़ेगा कि हम लोगों ने चूड़ियां पहन के रखी हैं। अच्छा। क्या ज़ियाउल हक? तो ये फिर वायलेंस की तरफ जाएंगे, क्या होगा? वायलेंस की तरफ वो जाएगा, हम नहीं जाएंगे। पहले हम लड़ाई होगी ना जलसे। पहले हम नहीं करेंगे। पहले हमने तो साबित किया है कि 1200 किलोमीटर सफ़र करके आए, और सफ़र में किराए के लोग तो नहीं हो सकते ना 10 दिन, वो तो डेडिकेटेड लोग होंगे। और आपने देखा कि किस तरीके से हम आए और जो कमिटमेंट किया उसको पूरा किया।
کوئی گملہ بھی نہیں توڑا, کوئی شیشہ بھی نہیں توڑا, کوئی بلب بھی نہیں توڑا, اور پیش کیا اور ہم چلے گئے. صحیح. مولانا آیا 1200 کلومیٹر کر کے, بہت بڑا اجتماع کیا, ٹھیک ہے, اس کو راضی کیا پھر. صحیح. اور تو اگر لڑائی کی بات اس نے شروع کی صحیح, تو نیچرلی تو یہ ملک کے لیے تو ٹھیک نہیں ہے نا. مولانا کہہ رہے ہیں چھوڑیے ہم نے بھی نہیں پہنی. کس کو سوچنا ہے یہ؟ اگر ہم حکومت میں آتے ہیں تو ہمیں سوچنا ہے. یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ تیسری حکومت آ جائے گی, اور شیخ رشید تو اوپنلی کہتے ہیں 10 سال تک پھر آپ جا کے مظاہروں شیخ پہ بیٹھیں گے. رشید تو چوتھے دروازے کی بات کر رہا ہے. لیکن سر یہ کسی ایک جماعت کا مسئلہ تو نہیں ہے نا, آپ کو چوتھے دروازے کا شک ہے؟ نہیں, مجھے نہیں ہے. ٹھیک ہے, مختصر بریک لیتے ہیں ناظرین. بریک کے بعد واپس آئیں گے, شاہ صاحب سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. بریک. اچھا شاہ صاحب, قومی حکومت کے بارے میں کیا رائے آپ کی جو شہباز شریف صاحب نے تجویز دی ہے؟ دیکھیں, وہ 5 سال کی ہے, 4 مہینہ یہ جو ہوگا یہ نیچرلی یہ قومی حکومت کے دائرے میں جائے گی بات. کوئی دوسرا آپ کو پتہ ہے کہ قومی حکومت کیا ہوتی ہے, جو مل کے وزیر بھی شامل ہو, مگر ہم قومی حکومت سے زیادہ اہمیت دیں گے کہ COD پہ عمل کریں, اور ہم نے وہ آپ کو 10 سال پروو کر کے دکھایا ہے. اور اس درمیان جتنے بھی لیجسلیشن ہوئی جوائنٹلی ہوئی, کیونکہ قومی حکومت کا مین مسائل پیدا ہو سکتے ہیں, مگر اس میں COD میں ڈیموکریسی کے چارٹر میں یہ نہیں ہو سکتے. ہم نے 5 سال پورے کیے, مگر ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے طے کر کے مسئلے کو حل کیا. تو اس لیے ہماری نظر میں چارٹر آف ڈیموکریسی از اے بیٹر اختلاف آپ کو ہوا تھا نا, 2006 میں چارٹر آف ڈیموکریسی ہوتا ہے, 2008 میں آپ کی حکومت آتی ہے, آپ نواز شریف کی پارٹی کے بندوں کو وزیر لیتے ہیں, اسحاق ڈار آپ کے فائنانس منسٹر ہوتے ہیں, تھوڑے دنوں بعد اختلاف ہوتا ہے, وہ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. لوگ کہتے ہیں یہ مفادات, مالی مفادات بھی ایک دوسرے کے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں پولیٹیکل ویژن کیا ہوتا ہے. ان لوگوں نے صحیح کیا, وہ اگر ہمارے ساتھ چلتے تو ہماری اپوزیشن کون کرتا. جب تک اپوزیشن پراپر نہیں ہوگی تب تک آپ کو گورنمنٹ آپ کی پراپر کام نہیں کرے گی. اپوزیشن آپ کی بہتر ہو. آپ دیکھتے تھے کہ میں اپوزیشن لیڈر تھا, بڑا سموتھلی 4 گھنٹے ان کو بتاتا تھا کہ یہ خامیاں ہیں, اور جب جمہوریت پہ حملہ باہر سے ہوا تو اندر ہم اکٹھے ہو گئے. 18 دن کا غیر معمولی جوائنٹ سیشن بلایا آپ نے. جوائنٹ سیشن بلایا, اور پھر ہم نے وہ اننگ جیتی. اگر ہم ان کا حصہ ہوتے تو شاید یہ ممکن نہ ہو. ممکن نہیں. اچھا شاہ صاحب ایک چیز بتائیں, جو بہت زیادہ لوگ بات کر رہے ہیں کہ جو نواز شریف صاحب ہمیشہ یہ کہتے رہے ہیں کہ جی فوری الیکشن ہونے چاہیے. ایک نقطہ نظر ہے کہ آپ کی حکومت اگر آ جاتی ہے, یعنی آپ جو کہہ رہے ہیں دعویٰ کر رہے ہیں سارے شہباز شریف صاحب مائنس PTI نیشنل گورنمنٹ بناتے بھی ہیں, تو اب آپ اگلے 1.5 سال تک بھی حکومت رہتی ہے, تو لوگ کہتے ہیں آپ ڈیلیور نہیں کر سکیں, حالات یہی رہیں گے, نہ مہنگائی ختم ہونی ہے, نہ ان امپلائمنٹ ختم ہونی ہے, غربت ویسی رہے گی, انٹرنیشنل حالات ایسے رہیں گے, آئل پرائسز دیکھ لیں, کموڈٹی پرائس ہے. وہ کہتے ہیں کہ بائی دا ٹائم الیکشن آئے گا آپ عمران سے زیادہ برے حالات میں ہوں گے. میں آپ کو یہ بتا دوں, میں اتنی بڑی دعویٰ نہیں کر رہا. ہم 4 مہینے میں بھی حالات کو یعنی 5% 6% کم کر دیں گے. اچھا, بہتر کر دیں گے, کیونکہ لوگوں کا کانفیڈنس ہمارے اوپر ہوگا. باقی الیکشن ہے, یہ لے کے سب لوگ مینڈیٹ لے کے پبلک میں جائیں گے کہ یہ پوزیشن ہے, یہ دیکھ لو, اس کے بعد ہم آ رہے ہیں. یہ عمران کیوں کہتا ہے کہ جی امریکہ اس کے خلاف ہے, یورپین یونین کے خلاف ہے, اور خبریں آ رہی ہیں کہ امریکہ کہتا ہے کہ اس کو نکالو, ہم آپ کو مسئلے حل کر دیں گے, FATF سے نکالیں گے, IMF کا معاملہ حل ہو جائے گا. کوئی ایسی قسم کی بات نہیں. یہ آیا کہاں سے؟ ہندوستان سے آیا ہے. ٹھیک ہے, یہ کاپی کر رہا ہے بھٹو کی. بھائی میرے کوا چلا ہنس کی چال, اپنی چال بھی بھول گیا. ذوالفقار علی وہ تو شہباز شریف صاحب بھی نقل کرتے ہیں. ذوالفقار علی بھٹو وہ الگ بات ہے, وہ الگ بات ہے, مگر ذوالفقار علی بھٹو ایک ویژنری لیڈر تھا, کوئی شک نہیں. اس نے یہ باتیں یورپ کی تب کی تھی, امریکہ کی تب کی تھی جب پاکستان کے مفادات کے خلاف وہ ایکشن لے رہے تھے. اس کی زندگی کے پیچھے پڑ گئے. اور ہنری کسنجر نے کہا
کہ ہم دنیا کے لیے تجھے ایک عبرتناک، وہ مجھے لفظ یاد ہے، وی ول میک اے ہارریبل ایگزامپل آؤٹ آف یو، یہ بھٹو صاحب کو کہا تھا. اور بھٹو نے اس کے بعد پھر بازار میں چلا گیا، کون سی بازار؟ راجہ بازار میں، اور بتا دیا کہ یہ مجھے دھمکی، اس کو ایک دھمکی بھی ملی ہے اور میں آپ کو یہ پھر بتا دوں. وہ کہتا ہے میں نے ایبسولوٹلی اس کو بتائیں کہ آپ کو چائنا لے آئی ہے، چائنا لے آئی ہے، رشیا لے آئی ہے، اس کو تو یورپ لے آیا. یہ تو لاڈلا بچہ تھا ادھر کا، یہ یورپ میں گیا تھا الیکشن ورک کرنے اپنے سالے کی. امریکہ نے پہلا تعارف بے نظیر بھٹو صاحبہ نے کہا کہ میرے ساتھ سالہ بھی اس کا ہار گیا تھا الیکشن، سالہ بھی ہار گیا تھا. وہاں تو انگلینڈ میں ٹیلی فون کال نہیں گئی نا، تو وہاں پہ بش بڑے نے بی بی کو کہا کہ ایک بچہ ہے اور اس کا آپ کو خیال رکھنا ہے. ناشتے پہ میاں نواز شریف کے ساتھ میٹنگ کروائی. اچھا. اور سب سے بڑی بات کہ حکیم سعید نے 30 سال پہلے اپنی کتاب میں جاپان نامہ، سفر نامہ تھا، اس میں لکھا ہے کہ ایک بندہ تیار ہو رہا ہے امریکہ میں اور یورپ میں جو پاکستان میں وزیر اعظم کر کے بھیجا جائے گا. اس کے بعد نظامی صاحب نے اپنی ہیڈ لائن لگائی آج سے 25 سال پہلے، اس نے پارٹی بھی نہیں بنائی تھی. کیا وہ چائنا نے بتایا تھا؟ صحیح. اب ٹھیک ہے، جہاں سے آئے ہو وہی دروازہ تیرے لیے کھلا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اچھا شاہ صاحب، پنجاب کی سیاست کے حوالے سے بات کریں تو کیا آفر کی گئی ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کی چودھری برادران کو؟ تقریباً دینا پڑے گا. بنا رہے ہیں آپ گارنٹی کی ہے. اچھا، بنا رہے ہیں. بالکل بن جائے گا وہ. اوکے. پنجاب کے جو آپ بتائیں گے میں آپ سے غلط بیانی نہیں لوں گا. اور وہ کوئی لیکن شاہ صاحب زیادتی نہیں کہ 10 ووٹوں کے ساتھ وہ ایک ووٹ کے ساتھ بھی ہوتا ہے. ایک ووٹ کے ساتھ بھی ہم نے اپنی سیاست میں دیکھا ہے. ایک ووٹ سے جمالی صاحب پرائم منسٹر تو بنے تھے. پھر کیوں کہتے ہیں آپ یہ باتیں؟ وہ کہتے ہیں اپنی پارٹی کے ہونا جی سیٹ، وہ اس کی اپنی پارٹی تھی، ان کو ایک ووٹ ملا، وہ بھی ایک خاتون کو گھر سے منگایا، اس خاتون نے تقریر کی تھی، یاد ہوگا آپ کو. اور بیمار تھی، بیمار تھی، وہ آئی تھی گھر میں، اس کو بچہ تھا، دودھ کا مسئلہ تھا، وہ دودھ پلانے بچے کو گئی اور اس میں جب تک ووٹنگ شروع ہو گئی اس کو دروازہ کھول کے اندر لے آئے. بالکل. اچھا شاہ صاحب، ویسے گورنمنٹ کو بھی ڈیمانڈ کی گئی تھی کاف لیگ کی جانب سے، لیکن انہوں نے کہا آپ کو جو دیتے ہیں آپ ان کی طرف جائیں، ہم 5 سیٹوں یا 10 سیٹوں کے ساتھ آپ کو تو نہیں وزارت اعلیٰ دے سکتے. پرویز خٹک نے بڑا دبنگ جواب دیا ان کو. یہ تب ہوا جب ان کو پتا تھا کہ یہ ہم کر نہیں سکتے. اچھا. کیونکہ بوزدار کا مسئلہ ان کے پارٹی میں تباہی کا راستہ بنا ہے. جو آپ لوگ ہر ٹائم پہ کہتے ہیں نوٹ چلے نوٹ چلے، یہ جتنے ایم این اے ایم پی اے آپ لوگ زیادتی نہیں کریں کہ ایک بندہ جن کی پارٹی میں اتنے 10 بندے ہیں اس کی وجہ سے اس کو چیف منسٹر بنایا جائے. آپ کے زمانے میں یہ زیادتی آپ نے یاسین بھٹو کو 12 سیٹوں کی وجہ سے آپ لوگوں نے چیف منسٹر بنایا. ہم نے بنایا تھا. تو آج بھی کہتی ہے یاسین بھٹو کو نہیں، منظور بھٹو کو. ہاں، منظور بھٹو کو بنایا تھا. کیا ہے کہ جب اکثریت کی میں تھوڑا ڈفرنس ہوتا ہے تو دونوں آپشنس ہوتے ہیں. تو آپ اپنی حکومت قائم کرنے کے لیے یہ آپشن، ہم لوکل باڈیز میں 6 ووٹ ایک طرف 6 ووٹ ایک طرف، ایک بندہ ہے نیوٹرل، ہم ان کو بھی چیئرمین بناتے تھے. یہ ایک طریقہ کار ہے. اچھا شاہ صاحب، چودھری نثار بھی بڑے پولیٹکس میں ایکٹیو نظر آ رہے ہیں بڑے لمبے عرصے کے بعد، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں جلد جو اقتدار کا روزہ رکھا ہوا تھا وہ اپنے عوام کے ساتھ کھولوں گا. تو خبریں یہ بھی ہیں کہ شاید پاکستان تحریک انصاف میل جول چل رہا ہے، اگر وہ آ جاتے ہیں سیاست میں تو پھر وہ کبھی نہیں ہوگا. کیونکہ عمران اپنے بیٹے کو بھی پاکستان میں نہیں لاتا، اس لیے کہ کہیں وہ کر دے اس کو. اچھا، تو چودھری نثار کے بارے میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ نہیں آئیں گے پی ٹی آئی میں؟ میری کتنی بھی اس کے ساتھ کتنا بھی میرا اس کے ساتھ اختلاف ہو، مگر یہ کہنے کے لیے ویسے دوست تو ہیں وہ ان کے بہت اچھے، بہت اچھے ہوئے. جانے کا ٹائم بھی تھا مگر وہ اس وقت بھی نہیں گیا. چلیں شاہ صاحب، وقت کم ہے، آخری سوال کی یہ جو غیر یقینی کی صورتحال ہے، اکنامک انسٹیبلٹی ہے، آپ کا کیا خیال ہے کہ اس کو تبدیل کرنے کے بعد یہ ختم ہو جائے گی؟ دیکھیں، سیاسی جماعت آئے گی جس کے پاس سیاسی سوچ ہوگی، جو سیاستدان گلی کوچے میں گھومے ہوں گے،
झोंपड़ी में दिया जलते देखा होगा, झोंपड़ी में भूख को देखा होगा, तो वो तब्दीली ला सकते हैं। अच्छा। जो सियासी जमात ऊपर से आएगी, स्ट्रगल नहीं होगी, वो जमात को एहसास भी नहीं होगा कि भूख कैसे होती है। लोग तो घर में खाना भी नहीं बनाते, बाहर से आता है, तो उनको क्या पता।